बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्लाम चैनल उर्दू के लंदन स्टूडियो से मैं हूँ रिज़वान अरशद, और आज आप जो नशिस्त देख रहे हैं, जो प्रोग्राम देख रहे हैं, उसका नाम है रहमत रमज़ान। अमूमी तौर पर इस वक्त हम आपके सामने सेहत है ज़िंदगी पेश कर रहे होते हैं, लेकिन आज रमज़ानुल मुबारक के खसूसी महीने के अंदर उसकी बरकतों, उसकी रहमतों को समेटने के लिए हम ये प्रोग्राम लेकर आए हैं रहमत रमज़ान के नाम से। लेकिन आप बेफ़िक्र रहें कि आज की इस नशिस्त के अंदर जो अफराद मौजूद हैं उनको अल्हम्दुलिल्लाह आप अमूमी तौर पर हमारे इस चैनल के ऊपर देखते रहते हैं। और आज हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले अपने मेहमानों का तारुफ मैं आपको करवाता चलूँ। मेरे और आपके हर दिल अज़ीज़ डॉक्टर जो हैं, जो प्रोग्राम सेहत है ज़िंदगी का एक बहुत ही प्रोमिनेंट चेहरा है, नाम है, पहचान है। उनसे आप अपनी हेल्थ की एडवाइस लेते हैं, उनसे पूछते हैं, और यकीनन आप समझ गए होंगे जनाब डॉक्टर इमरान गौहर साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका रमज़ानुल मुबारक इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने का। सैयद नुमान अली शाह बुखारी, जो एक नशीद आर्टिस्ट है, माशाल्लाह बड़े मरूफ़ हैं पाकिस्तान की, और अब तो बरतानिया के अंदर भी बहुत मरूफ़ हो चुके हैं। और उनके उसके साथ साथ हमज़ा एहतशाम जो हैं आज हमारे साथ बैठे हैं। ये आज मेरा हाथ बटाएंगे और को होस्ट के तौर पर आज के हमारे इस प्रोग्राम में इंशाल्लाह शरीक होंगे। तो नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम को हम आगे बढ़ाते हैं, और पहला सवाल जो है अमूमी तौर पर हम डॉक्टर साहब से हमेशा पूछा करते हैं, हाँ जी, कि डॉक्टर साहब सेहत के हवाले से हमें ये बात बता दें, आजकल सेहत के क्या हालात हैं, क्या कोई बीमारी जो है वो ज़्यादा वायरल हुई है, कोई वायरस चल रहा है। लेकिन आज हम खसूसी तौर पर उनसे बात करेंगे उनका रमज़ान कैसे गुजर रहा है, और उस हवाले से। और मैं आपको बताता चलूँ कि आप जो है हमें स्टूडियो के अंदर लाइव कॉल कर सकते हैं। नुमान शाह भी मौजूद हैं, डॉक्टर साहब भी मौजूद हैं। अगर आपने कुछ सेहत के हवाले से भी सवाल पूछना है तो उस पर कोई पाबंदी नहीं है, वो आप बात कर सकते हैं, डॉक्टर साहब से आप पूछ सकते हैं। और डॉक्टर साहब जो है माशाल्लाह एक नामवर जीपी हैं, और आपको अपनी जो है नॉलेज और अपनी प्रैक्टिस के हवाले से इंशाल्लाह वो मशवरा भी देंगे। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर साहब, कैसा रमज़ान जा रहा है आपका? अस्सलाम वालेकुम रिज़वान, बहुत अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा रमज़ान जा अच्छा रहा है। डॉक्टर साहब, आज का जो प्रोग्राम है ना, हो सकता है कि कोई आपसे पूछ ले जी उसको ये चल रही है इशू, लेकिन रमज़ान के हवाले से हम जो है ना नहीं इंशाल्लाह आपने ज़्यादा बहुत अच्छा किया, शुरू इंट्रो में एक्चुअली बता दिया कि लोग कर सकते हैं। ज़ाहिर है नाज़रीन हमारे जो हैं वो यूजुअली प्रोग्राम को देखते हैं, और उनको अगर कोई ऐसे मसाइल हैं और कि जिसमें हम मदद कर सकते हैं। देखिए, रमज़ान का तो अक्सर मकसद ही यही है कि हम लोगों को उनके मसाइल के लिए उनकी हमदर्दी करें, उनके लिए काम आएँ, और इसी स्पिरिट को हमें इनकरेज करना चाहिए ड्यूरिंग द रमज़ान। ऐसे ही। डॉक्टर साहब, आपको पता है कि जब रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू होता है ना, तो मुख्तलिफ़ इलाक़ों के मुख्तलिफ़ रस्म व रवाज हैं इसको सेलिब्रेट करने के। जी जी। ये महीना तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास महीना है, इसके अंदर हम इबादत करते हैं, हम सहर व इफ्तार करते हैं, लोगों को दावतें भी देते हैं। तो अभी तो वैसे अभी इब्तदाई दिन है, आपने किसी की दावत की है या आप किसी की तरफ गए हैं या नहीं नहीं, इफ्तार मैं की? तो अभी मैं कहते हैं ना गाड़ी वार्म अप हो रही है। सही है। सो अभी गाड़ी वार्म अप हो रही है, क्योंकि मुझे एक बड़ा मसला है कॉफ़ी का। अच्छा। तो मैं दोपहर में मुझे ज़रूर कॉफ़ी होती है, तो जब आप छोड़ते हैं ना तो आपको हेडेक होता है शुरू। तो मैंने खैर रमज़ान से थोड़े दिन पहले मैं छोड़ देता हूँ कॉफ़ी एक्चुअली पीना, लेकिन वो इट टेक्स सम टाइम टू गेट रिड ऑफ दैट होल हेडेक और माइग्रेन और वो। तो आई एम गोइंग थ्रू दैट फेज़ राइट नाउ इंशाल्लाह ताला। मैं ये नहीं चाहता कि किसी को बुलाऊं या किसी के यहाँ जाऊं और हेडेक लेके बैठ जाऊं। आफ्टर जो अफ्तार है, वो जैसे आप जिनको कॉफ़ी की या अक्सर लोगों को दूसरी चीज़ों की आदत होती है, तो अक्सर लोगों का हेडेक हो जाता है। ऐसे ही तो है। इससे बेहतर तरीका यही होता है कि आप कोशिश करें। मैं भी थोड़ा सा कोशिश की थी, मैं पिछले इस साल ये हुआ थोड़ा लेट हो गया। असल में 2-3 दिन पहले कोशिश करनी चाहिए, मैंने सिर्फ 1 दिन पहले ही छोड़ना शुरू किया, तो इट टेक्स 3 और 4 डेज टू सेटल डाउन। तो आपकी बात से तो डॉक्टर साहब ये भी लगता है कि अगर आपने किसी चीज़ को अपनाना है या आदत बनानी है, तो रमज़ानुल मुबारक बेहतरीन महीना है। बिल्कुल आप आने वाले दिनों में उस तरह से वो चीज़ें कर सकते हैं। बिल्कुल हमजा भाई? नुमान शाह हमारे साथ मौजूद बिल्कुल। हैं, पाकिस्तान से आए हैं। पाकिस्तान में तो आपको मालूम है जब रमज़ान आते ही दावतों का सिलसिला और एक ये सारी रूटीन शुरू हो जाती। क्या फ़र्क पाया पाकिस्तान के रमज़ान के और यहाँ के रमज़ान? हाँ जी, पाकिस्तान के रमज़ान और ज़ाहिर वहाँ एक माहौल होता है कि एक दूसरे के घर दावत अफ्तार होती है। फिर आजकल स्ट्रीट अफ्तार बहुत ज़्यादा हो रही हैं। वो एक ज़ाहिर मैसेज दे रहे होते हैं, एक पॉजिटिव मैसेज होता है कि वो गरीब नादार लोग जो उनके लिए फ़ूड इकट्ठा करना या घर में अफ्तारी करना या वैसे ही बड़े मसाइल में घिरे हुए होते हैं, सफ़ेद पोश लोग होते हैं, तो उनके लिए एक स्ट्रीट अफ्तारी का अहतमाम किया जाता है। फिर उसमें वो लोग भी शरीक हो जाते हैं जो सफ़र में गुजर रहे होते हैं, कहीं ना कहीं जा रहे होते हैं, तो
روزے کا ٹائم ہو جاتا ہے یا آفس سے واپس آ رہے ہوتے ہیں تو وہ بھی اس جگہ پہ کر لیتے ہیں. تو یہ ایک اس طرح کا ماحول ہوتا ہے. باقی مساجد کے اندر وہی تراویح، وہی نمازیں، اور پھر رات بھر جو ہمارے جتنے بھی جو اب وہ کہتے ہیں نا جو اب انکلس ٹائپ کے جو سٹیزنز ہیں وہ گپ شپ لگاتے ہیں، اور جو نوجوان ہوتے ہیں وہ کرکٹ کھیلنا شروع ہو جاتے ہیں. اچھا، یہ پچھلے کچھ عرصے میں دیکھنے میں آیا ہے کہ کراچی کے اندر جو نوجوان ہیں، رمضان کی جو نائٹ ہے تراویح کے بعد سحری تک، اس میں کرکٹ کے بڑے دلدادہ ہو گئے ہیں اور اسٹریٹ کرکٹ بڑا پروموٹ ہو رہا ہے رمضان کے. آپ بھی کھیلتے ہیں وہاں ہوں جب؟ میں نے تو کافی کھیلی ہے، لیکن یہ ہے کہ اب ہم اوپر کے سٹیزن میں آ گئے ہیں نا. اب یہ کہ ظاہر ہے ہاں جی سینئر سٹیزن، اب وہ اس کی ایج ہوتی ہے نا. اب کرکٹ کی بھی ایک ایج ہوتی ہے. اب اس کے بعد یہ ہے کہ ظاہر ہے اب آپس میں گپ شپ کرتے ہیں، یا پھر تراویح کی نماز پڑھنے آئے تو پھر وہ دن بھر کے قصے، یا پھر جب وہ سب ایک ساتھ اکٹھے ہو جاتے ہیں نا تو پتہ نہیں کون کون سی باتیں یاد آ جاتی ہیں، بچپن کی باتیں بھی اس میں شروع ہو جاتی ہیں، اور وہ ساری صحیح. اور پھر وہ خاص طور پہ وہ جب، کیونکہ جب تک روزہ آپ کا ہوتا ہے نا تو ایک دوسرے کا بہت زیادہ خیال رکھ رہے ہوتے ہیں. جیسے ہی روزہ گزرتا ہے پھر چلے جی آپ اپنے گھر کی طرف اور وہ اپنے گھر. اچھا حمزہ، آپ بھی ماشاءاللہ میرا خیال ہے آپ کا پہلا رمضان ہے برطانیہ میں، اور حمزہ پاکستان سے ماشاءاللہ یہاں پر اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے آئے ہیں. تو آپ یہ بتائیں کہ آپ کیا فیل کر رہے ہیں اس رمضان کے حوالے سے، کیونکہ پاکستان کے اندر تو ظاہر ہے جس طرح سب کو ناظرین پتہ ہے کہ رمضان مبارک کے اوپر دسترخوان سجے ہوتے ہیں، اور پھر آپ کو کسی نے ویسے تصویر بھیجی ہے کہ ہم بہن نے یا بھائی نے کہ گھر میں ہم یہ افطار کر رہے ہیں، اور آپ کیا؟ یہ بہت ہوتا ہے. خیر میرا رمضان جو ہے وہ تھرو آؤٹ ہی گھر سے باہر ہی ہاسٹلز میں ہی گزرا ہے. تو وہاں پہ یہی ہوتا تھا، دوست افطاری کے بعد بیٹھ جائیں، پھر تراویح کو ساتھ جانا، واپس آنا، اور پھر اپنی گیدرنگ کرنا، اور سحری تک جاگتے رہنا. سحری تک ہم سوتے نہیں تھے. یہاں کی کچھ معمولات اور مصروفیات اور قسم کی ہیں، ہر چیز کو تھوڑا ڈسپلن کرنا پڑتا ہے، لیکن ظاہر ہے گھر کی یاد بہت آتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، رمضان کے حوالے سے ہمارا یہ پروگرام ہے. آپ کو یاد ہے کہ آپ نے پہلا روزہ کب رکھا تھا؟ یار بہت اچھا آپ نے سوال کیا، بلکہ میرا بیٹے نے کل پہلا روزہ رکھا، اور ماشاء اللہ ہی از 10 ناؤ. تو مجھے اس میں روزے پہ اپنا یاد آیا روزہ، اور میں نے اس کو اپنا پورا قصہ سنایا. میری عمر میرے خیال میں 8 سال کی تھی. اچھا. اور میرے بڑے بھائی ہیں وہ تقریباً مجھ سے 1.5-2 سال بڑے ہیں، تو ہم دونوں نے ساتھ روزہ رکھا تھا. تو 8 سال ظاہر بڑی چھوٹی عمر ہوتی ہے، اور پاکستان میں گرمی بڑی ہوتی ہے. تو مجھے یاد ہے پورا میرے والد نے بڑا اہتمام کیا تھا، بڑی دعوت وغیرہ، رشتہ داروں کو بلایا تھا، روزہ خوشائی بولتے ہیں. تو اس میں لیکن رائٹ ایٹ دی اینڈ میرے خیال میں مغرب کی نماز سے پہلے میں بالکل بے ہوش ہو گیا. اچھا. تو مجھے رائٹ ایٹ دا اینڈ آف دی مجھے پانی پلایا گیا. اب پتہ نہیں اللہ نے قبول کیا نہیں کیا اس وقت، لیکن میرا پہلا روزہ، آپ کا پہلا روزہ 8 سال کی عمر میں، کہتے ہیں کہ حسن ظن رکھنا چاہیے. تو اللہ کے ساتھ حسن ظن ویسے ہی زیادہ رکھنا چاہیے، کیونکہ جب آپ اس کی رضا کے لیے کر رہے ہوتے ہیں تو اس سیج کے اندر شاہ جی تو وہ تو الحمدللہ انشاءاللہ قبول ہوا ہوگا. مثبت رہے، ٹینشن نہ لیں. اگر آپ تھوڑا پہلے کھا بھی لیا تو چلے گا. نہیں وہ رائٹ ٹل دی اینڈ گیا تھا. جسٹ بیفور اذان میں بالکل آئی کوڈنٹ ٹالریٹ دی ہیٹ، اور اس کی وجہ سے. لیکن اس میں میرے بھائی جو تھے وہ، کیونکہ میں ظاہر وہ اتنے مجھ سے تھوڑے سے بڑے تھے، تو میں ان کو دیکھ کے مجھ میں زیادہ، حالانکہ سب نے مجھ سے پوچھا کہ بھائی رکھ لو گے، 8 سال ظاہر ہے چھوٹی عمر ہوتی ہے، لیکن میں ان کو دیکھ کے میں نے کہا نہیں میں نے رکھنا ہے روزہ. تو وہ خیر الحمدللہ. آپ کی بات سے نا وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ نے پتہ نہیں قبول کیا یا نہیں. تو ابھی آپ کو پتہ ہے کہ آج جو گزشتہ رات تھی اس میں وقت چینج ہوا ہے. تو اس طرح ہر سال یہاں پر ہوتا ہے. تو ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک ہمارے دوست تھے، تو اس طرح جو ہے نا وہ انہوں نے نا ٹائم سیٹ کیا ہوا تھا باہر گھڑی میں اور فجر کی نماز پڑھنے میں. تو وہ بس اس کو یہی تھا کہ یار 3 بجے یا 4 بجے جو ہے نا میں فجر جو ہے نا پڑھ کے میں نے سو جانا ہے. صحیح ہے. تو ہم لوگ باہر کام کاج سے جاتے تھے گھروں کے اندر، تو اس وقت جا کے پڑھتے تھے یا پڑھ کے چلے جاتے تھے. تو ایک دفعہ ایسا ہوا کہ وقت چینج ہوا تو وہ نماز پڑھ کے سو گئے ہوئے تھے صاحب. تو میں نے جا کے اٹھایا، میں نے کہا ابھی تو نماز کا وقت نہیں ہوا، تو آپ اٹھے نماز پڑھیں. تو وہ کہتے ہیں نہیں میں نے پڑھ لی. میں نے کہا کیسے پڑھ لی، ابھی تو اذان نہیں ہوئی تھا. آپ نے کہتے ہیں بس روزانہ میں اسی ٹائم پہ پڑھتا ہوں، تو میں نے پڑھ لی ہے. تو میں نے کہا نہیں ابھی پڑھے. کہتے نہیں میں نے بستر سے اٹھا، میں اللہ میرا جو ہے نا اس کے ساتھ معاملہ ہے، بس ہو گئی ہے میری. تو آپ نے بھی جو ماشاءاللہ کیا، تو کوئی نہیں انشاءاللہ اللہ قبول کرنے والا ہے. جی ہم صاحب کچھ بات کرتے ہیں. آپ کو اپنا پہلا روزہ یاد نہیں یاد، ایسے ہی میں آپ کے ساتھ تو بے ہوشی والا معاملہ نہیں، لیکن نہیں یاد ٹو بی آنیسٹ. کافی ینگ رکھا ہوگا آپ نے. کوائٹ پاسبل ہے کہ کیونکہ ظاہر ہے گھر کے اندر جو ماحول ہے ابا جی کی طرف سے یا فیملی کی طرف سے تو وہ ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب سے آپ حمزہ بھائی کوئی کویشچن پوچھنا چاہیں؟ ڈاکٹر صاحب کراچی سے بلانگ کرتے ہیں، بس یہ ذہن میں رکھیں. اور ماشاءاللہ ایک عرصہ دراز سے یہاں برطانیہ میں بھی ہیں، امریکہ میں بھی رہے ہیں، اور یہاں پر انسانیت کی خدمت بھی کر رہے ہیں.
ماشاء اللہ ڈاکٹر صاحب، رمضان کی برکات تو ہیں، اس کے روحانی فیکٹرز اپنی جگہ ہیں، اس کے ریلیجس فیکٹر اپنی جگہ ہیں. تھوڑا سا صحت پہ بات کرتے ہیں کیونکہ آپ کا یہ شعبہ بھی ہے اور دیکھنے والے ناظرین کے لیے ہم اس کے جو صحت پہ اثرات ہیں اس کا اگر آپ چھوٹا سا شارٹ سا ایک انٹرو دیں، اس کے بعد سوالات کا سلسلہ پھر آپ. بہت اچھا سوال ہے حمزہ. دیکھیں آج کل ہم سب سنتے ہیں انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کے بارے میں، بہت زیادہ ایک رجحان ہے لوگوں کا، اور آج کل تو بڑے بڑے سیلیبریٹیز، بڑے بڑے لوگ سوشل میڈیا پہ بھی اس کو انکریج کر رہے ہوتے ہیں کہ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کی جانی چاہیے. یعنی کہ 12 سے 16 گھنٹے جو ہے اگر آپ فاسٹ کرتے ہیں تو وہ آپ کی صحت کے لیے، وزن کو مینیج کرنے کے لیے، ڈائبٹیز کے فیکٹرز کو کم کرنے کے لیے، بلڈ پریشر کے فیکٹر کو کم کرنے کے لیے بہت سود مند ثابت ہوتا ہے. تو اب یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ہمارے دین میں روزوں کا اہتمام کیا ہے کہ ہمیں خاص طور پہ انٹرمیڈیٹ فاسٹنگ کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں ویسے ہی بچپن سے لے کے آخر تک اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک مہینہ ایسا بنایا ہے جو ہمیں بیسکلی ڈیٹاکس کرتا ہے ہماری باڈی کو، اور اس کے لیے ہم کو تیار کرتا ہے کہ ہماری صحت بہتر رہے مزید جو مہینے ہوتے ہیں دوسرے. میں ایک چیز ضرور اس میں بات اپنی شعبے سے متعلق اور لوگوں کو ایک نصیحت سے متعلق، کیونکہ ظاہر رمضان ابھی سٹارٹ ہوا ہے، آپ کھائیں، اچھا کھائیں، لیکن میک شور کریں کہ ایسی خوراک کھائیں جو کہ آپ کی صحت کے لیے بھی بہتر ہو. فرض کیجئے کہ ہم لوگ اکثر بہت زیادہ انڈلج ہو جاتے ہیں شگری ڈرنکس میں افطار کھولتے ہوئے، یا بہت ساری تیل والی چیزیں یا بہت ساری گھی والی چیزیں ہم بہت زیادہ کھا لیتے ہیں. تو ان تمام چیزوں سے ہو سکے تو مجھے پتہ ہے کہ ہمارے ٹریڈیشن ہیں، سموسے بھی کھانے ہیں، اور جیسے ہمارے رضوان بھائی ہیں ان کو پائے بھی بہت پسند ہیں، لیکن یہ ہے کہ آپ اس کی تھوڑا سا ایک اعتدال میں کھائیں تاکہ اچھا ڈاکٹر صاحب پائے آئے نہیں ابھی تک ویسے میں تو کھاتا ہی نہیں ہوں. تو وہ اس کو یہ ہے کہ ہم سب کو چاہیے کہ تھوڑا سا اعتدال کریں اور اپنی لائف سٹائل کو چینج کریں. اور اصل میرے خیال ہے، میرے پرسنل اپنا ویو ہے، اور ہم ٹھیک ہے، ہم بہت ایک سوشلائزیشن بھی بہت ہوتی ہے ہمارے یہاں، لوگوں کو بلانا بھی چاہیے اور کرنا بھی چاہیے ایکچولی، لیکن میرے خیال میں انکریج کرنا چاہیے کہ تھوڑا سا کھانے میں احتیاط رکھیں، ایسی چیزوں سے احتیاط رکھیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ رمضان ختم ہونے کے بعد لوگوں کا وزن بڑھ جاتا ہے نہ کہ کم ہو، تو اٹ جسٹ ڈیفیٹ دا ہول پرپز. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے باڈی کا خیال رکھیں اور اس مہینے کو اس کی اسپرٹ کے ساتھ، روحانی اور جسمانی دونوں، اس کے ساتھ اس کو اویل کرنے کی کوشش کریں کہ یہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کا تحفہ ہے، اور ہمیں اس تحفے کو پوری طرح سے دونوں ہاتھوں سے پکڑنا چاہیے کہ اس کی اسپرٹ میں ہم فالو کریں، جسمانی، روحانی اور غذا میں بھی اب اعتدال کا مظاہرہ کریں. ایسی خوراک کھائیں جو کہ آپ کو بعد میں موٹاپا نہ کر دے، یا جس کا پتہ ہے ہمیں لائک شگری ڈرنکس ہو گئے یا گھی اور تیل والی چیزیں جو ہو گئیں، احتیاط کریں اس میں، اور اس سے جو جسمانی جو فائدے ہیں، فوائد ہیں، وہ بھی حاصل کر سکیں. ایسے ہی ڈاکٹر صاحب، اور اس وقت بہت سارے ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں اور وہ افطار کی تیاری بھی کر رہے ہیں، اور بہت سارے جو ہماری مائیں بہنیں ہیں وہ دیکھ رہی ہوں گی کہ ڈاکٹر صاحب جو ہے نا کہہ رہے ہیں کہ تیل والی چیزوں سے بچیں اور ان چیزوں سے بچیں، اور ساتھ میں وہ کر رہے ہیں. کوئی مسئلہ نہیں، آپ کریں، ماشاء اللہ ظاہر ہے گھر میں بچے ہوتے ہیں، جوان بچے ہیں، وہ سارے افراد جو ہے نا خوشی کے ساتھ ان چیزوں کو کھاتے ہیں. اور رمضان المبارک کے اوپر جب آپ کے گھر کے دسترخوان پر بہت ساری نعمتیں پڑی ہوتی ہیں تو ماشاءاللہ یہ دل بھی خوش ہوتا ہے، روح کو بھی تسکین ملتی ہے، اور پھر جب آپ اپنے رب کو یاد کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے ساتھ یہ ساری چیزیں الحمدللہ اچھی ہے. اور لیکن مسئلہ یہی ہے کہ ہمیں اعتدال کے اندر رہنا چاہیے. ہمارے ساتھ سید نعمان علی شاہ بخاری فرام آل دا وے ٹو کراچی موجود ہیں، فرام پاکستان. پاکستان. ہاں شاہ صاحب، ہمارے ناظرین آپ کو جانتے ہیں، پہچانتے ہیں، آپ کی جو سحر انگیز گفتگو اور آواز ہوتی ہے اس سے وہ محسوس ہوتے ہیں. نہیں، سحر انگیز گفتگو آپ کی ہوتی ہے اور شاید آواز میری ہوتی ہے. شاہ جی، ہمارے ناظرین کو کلام کون سا سنا رہے ہیں؟ ترنم کے ساتھ جو گفتگو، یہ کیا ہے؟ ترنم کے ساتھ جو گفتگو نہیں، سوری، ترنم کے ساتھ جو میں پڑھتا ہوں، کلام، دل سوز تو کیسے مطلب جو دل کے اوپر جا کر اثر کرتی ہے. بالکل صحیح. تو کلام سنا دیں ہمارے ناظرین کو انشاءاللہ العزیز. آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے. میں مدینے کی جانب نہ
کیسے کھچوں میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھچوں میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے۔ عرش اعظم سے جس کی بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، جس کا ہم پلہ کوئی، جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ انا فی عطش وسخاک اتم، اے گیسوئے پاک ابر کرم، میں گیسوئے پاک ابر کرم، ہر سنہارے رم جھم دو بوند ادھر بھی گرا جانا، لم یاتی نظیرک فی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ جب نظر سوئے طیبہ رواں ہوئی، جب نظر تو سوئے طیبہ روانہ ہوئی، ساتھ دل بھی گیا ساتھ جان بھی گئی، ساتھ دل بھی گیا ساتھ جان بھی گئی، میں منیر اب رہوں گا جہاں کس لیے، میں منیر اب رہوں گا یہاں کس لیے، میرا سارا اثاثہ مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ بس خامہ خام نوائے رضا، نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا، نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا، ارشاد احبا ناطق تھا ناچار اس راہ پڑا جانا، لم یاتی نظیرک فی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا،
जगराज को ताज तुरे सर सो है तुझको शहीदों सरा जाना। माशाल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। शाह साहब, माशाल्लाह। मदीने से मेरी उल्फत यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है और मेरा सारा असासा मदीने में है। नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अकीदत हमारे ईमान का बुनियादी अकीदा है और उसके बगैर तो हमारी ज़िंदगी मुकम्मल ही नहीं है। यानी अल्लाह की वहदानियत का इजहार और नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, ये वो बुनियादी एक अकायद हैं कि जिसके बगैर कोई मुसलमान हो नहीं सकता। रिजवान, मेरा ये ईमान है कि कहा जाता है कि रमज़ान में हर चीज़ का अमल बढ़ जाता है। बिल्कुल ऐसे ही। और जो नुमान ने नात पढ़ी, और मेरा ये मानना है कि इनका पढ़ना और हमारा सुनना इसका जो दुगना हो गया होगा आज। माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान। शाह साहब, आपने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान कर रहे हैं और यकीनन रमज़ान मुबारक का बाबरकत महीना है फिर, तो इसमें ज़ाहिर है कि हर एक का अमल, और इसमें अगर हम नमाज़ों के अंदर खुश खुजू पैदा करें, कुरान मजीद की तिलावत करें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के हवाले से पढ़ते रहें, तो इसका हर एक छोटे से अमल का दुगना इसका अजर है। अगर एक फ़र्ज़ है तो वो 70 फ़राइज़ के बराबर है। तो मेरे ख्याल से ज़ाहिर है इसमें अगर हम तो नाते पढ़ेंगे और कुरान मजीद की तिलावत करेंगे तो इंशाल्लाह इसका बड़ा नफ़ा है। वैसे ही नेकी का काम कुरान पढ़ना भी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करना भी। डॉक्टर साहब, आप पहली दफ़ा कब आपने रोज़ा रसूल को देखा था और क्या कैफियत थी? यार मैं तो एक ही दफ़ा गया, मैं हज पे गया था। अच्छा। 2010 में। तो बिल्कुल मुझे हमेशा मैं प्लान करता था जाने का, और ज़ाहिर है मेरे लिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ज़ाहिर है मसरूफियत होती है, सब कुछ होता है, लेकिन एक जो फ़र्ज़ था उसके लिए तो, हाँ, जो मैं हज के लिए तो उस ज़माने में फ़र्स्ट टाइम 2010 में मैं गया, और ड्यूरिंग हज डॉक्टर साहब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, आपसे सुनेंगे, लेकिन एक कॉलर हमारे साथ हैं, उनसे भी बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाई, आपको और आपके सारे जितने भी बैठे हुए हैं, शाह साहब, सब लोगों को, जनाब शाह साहब की जो ये नज़में पढ़ते हैं ना, या तो वो मुझे बड़ा पुराना, वो 60s में जब पहले नाते रसूल मकबूल पढ़ा करते थे, ज़हूरी साहब और उनके साथ और बहुत सारे लोग थे, तो वो हमें याद आ जाती है। लेकिन ये है कि ये नौजवान है, ये मैं पुराने ज़माने की, मैं अपने ज़माने की बात कर रहा हूँ। जी जी, ये भी आपके ज़माने की, टेंशन नहीं है। अजर दे और सब मेरे भाइयों, सब भाइयों को जी। पहले भी आपको रमज़ान मुबारक कह चुका हूँ, दोबारा बिलेटेड कह लें या कुछ भी कह लें, सबको अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह। ये देख लें शाह साहब, आपके अपने ज़माने के उसके ज़माने के यार नहीं, नुमान साहब यंग हैं आपको, आपकी नात सुन के माशाल्लाह ज़ुबैरी साहब को अपना वक्त और ज़माना याद आ गया है। वो तो ठीक है, लेकिन उसके जवाब में आपने क्या कहा? क्या कहा शाह जी? तो देखिए, जिसको पढ़कर, जिसको सुनकर, जिस मतलब देखे उन्हें वो ज़माना याद आ गया है, तो आप अगर उस जमाने के अंदर होते तो देखें क्या बात होती। लेकिन आज भी अल्हम्दुलिल्लाह चलिए, इनकी उम्र का आप कह सकते हैं, लेकिन आवाज़ यंग है बिल्कुल। नहीं यंग है, लेकिन एक्चुअली कॉम्प्लीमेंट ये है कि ये तमाम जो अहद है ना उनको कवर कर रहे हैं। हाँ, पुराने नए, देखें ये डॉक्टर साहब ने कितने खूबसूरत अंदाज के साथ माशाल्लाह कवर कर दिया। कवर नहीं किया, नहीं, ये हकीकत बयान की है कि देखें उस अहद को आपकी आवाज़ कवर कर रही है कि वो 50s और 60s के ज़ुबैरी साहब बता रहे थे कि उस वक्त ज़हूरी साहब का ये भी अल्लाह की नेमत यकीनन ज़हूरी साहब जो नात पढ़ते थे। मैं पैदा नहीं नहीं नहीं, आप पैदा नहीं होते, लेकिन नाम तो आपने सुना है, उनकी हमें तो ज़ुबैरी साहब, ये तो बहुत पुराने, ये बहुत पुराने। तो अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा नुमान भाई, रोज़ा रसूल पे जी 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 अपने हाज़िरी दी होगी, बिल्कुल, तो वहाँ नात पढ़ के क्या एहसास थे? पढ़ी होगी ज़रूर। अच्छा, मेरी एक नात थी, मैं अपने नबी के कूचे में चलता ही गया, तो ये ज़ाहिर है मैं पढ़ता था इसको और महसूस भी करता था वो मदीने की गलियाँ और फिर वो सारी चीज़ें, तो लेकिन कभी जा नहीं सका था। फिर 2018 में शायद मैं उम्रा करने के लिए गया था, तो वो जब सारी चीज़ें अपनी आंखों से देखी, तो उस वक्त जो दिल की कैफियत है वो ज़ाहिर है इंसान उसको अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। लेकिन फिर मैंने ये किया कि चूँकि वो जो नात मैंने उस पर पढ़ी थी सारी, तो मैंने दोबारा उसकी वहाँ पर एक मोबाइल से उसकी पूरी शूट की। अच्छा, कि मैं वहाँ मौजूद हूँ और फिर उन सारी जगहों पे गया जिन जिन का जिक्र उस नात में हुआ था। माशाल्लाह, ठीक है, वो प्यारे हमजा का लाशा, वो उस जगह पे गए, फिर
کا جو پہاڑ تھا اور پھر جنگ بدر اور یہ ساری چیزیں جو اس نعت کے اندر جو الفاظ ہیں کوشش کی کہ ان جگہوں پہ جاؤں اور وہاں جا کے میں نے اس کو شوٹ کیا پھر. اور وہ دل کی جو کیفیت تھی اتنا ایک آج تک اگر کبھی سوچتا ہوں نا کہ اللہ تعالیٰ ظاہر ہے پھر بلاوا آئے گا تو جائیں گے انشاءاللہ, تو وہ بالکل انشاءاللہ, تو وہ اب ظاہر ہے کہ اگر سکون ہے, اگر دل کا اطمینان ہے, اور اگر یہ کہہ لیں کہ کہاں ہے وہ قرب الہی, تو وہ بندہ جب مدینہ جاتا ہے نا تو وہاں جا کر. اس سے پہلے کی بھی آپ کی ایک نعت ہے, یہ خواب میں نے عجیب دیکھا بلندی, اور اس کے بعد پھر میں اپنے نبی کے بالکل سبحان اللہ. اچھا شاہ جی, میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں, ڈاکٹر صاحب آپ بھی گئے ہیں تو 30 سیکنڈ رہ گئے, لیکن میں آپ کو ایک بتاؤں کہ جب ہم سنتے تھے نا بچپن میں کہ مدینہ شریف جاتے ہیں تو ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں آتی ہیں, تو اس طرح, تو جب واقعتاً میں گیا تھا تو مکہ کا ایک اپنا ایک ماحول ہے, اس جلالیت ہے, رب کا ایک وہ نظر آتا ہے ہمیں وہاں پر. تو اس بات کو ہم آگے بڑھائیں گے. نکل ناظرین, ہم ایک مختصر سے وقفے کی طرف جا رہے ہیں, انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے. ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا. رمضان میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید. ناظرین, آج ہم نے یہاں پر محفل سجائی ہے کہ جس کے اندر ہم اللہ رب العزت کا ذکر بھی کر رہے ہیں, نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی مدحت بھی بیان کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنی زندگی کے اندر آنے والے کچھ واقعات بھی آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے رمضان گزارا کرتے تھے, کس طرح سے پہلا روزہ رکھا. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ سے حمزہ انشاءاللہ سوال کچھ کریں گے, لیکن میں آپ کو ایک بریک پر جانے سے پہلے بتا رہا تھا کہ ہم سنا کرتے تھے کہ مدینہ منورہ جب آپ جاتے ہیں تو جی وہاں موسم چینج ہو جاتا ہے یا ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں کی فیلنگ ہوتی ہے. اب دیکھیں مکہ کے اندر, مکہ کی اپنی ایک جلالیت ہے جو ہے نا, مکہ کے لوگوں کے اندر بھی ایک ایسا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ روڈ ہیں یا اس طرح. مجھے یاد ہے کہ میں نا جب پہلی دفعہ عمرے پہ گیا تو میں نے وہاں دیکھا کہ کچھ نا جگہوں پر جس طرح ہم یہاں کہتے ہیں کہ کوڑا کرکٹ وغیرہ اکٹھا ہوا تھا تو بلیاں وغیرہ گھوم رہی, تو میں نے ایسے ہی اسی انداز میں پاکستان سے ایک دوست تھے تو ان کو کہا یار یہ مکہ کا اس طرح حال ہے, تو اس نے کہا رک جا بھائی کیا کر رہا ہے, اللہ نے اس شہر کی قسم کھائی ہے قرآن کے اندر, تو ایسی کوئی بات نہ کر دینا کہ ساری چیزیں جو ہے وہ ضائع ہو جائیں. اور جب ہم مدینہ کے اندر پہنچے تو واقعتاً ایسا فیل ہوا کہ جب ہم صحن نبوی میں بیٹھے ہوئے ہیں شاہ صاحب, تو کیفیت ایسی ہو جاتی تھی کہ واقعی ایسا ہوتا تھا کہ محسوس ہوتا ہے کہ واقعتاً یہاں جو ہے نا محسوس ہوتا ہے کہ کچھ فیوز و برکات جو ہے نا وہ آ رہی ہیں, اور جو ہم نعتوں کے اندر الحمدللہ پڑھا کرتے تھے یا سنا کرتے تھے تو وہ وہی کیفیت آ رہی ہو جاتی ہے. تو یہ ان دو شہروں کی الحمدللہ ہے کیفیت. اس کو نا ایک دو الفاظ میں بیان کرتا ہوں کہ ایک جو ایک ماحول میں ایک سختی ہے اور ایک جگہ کے ماحول میں بڑی نرمی ہے. صحیح بات. اور بالکل وہ کیفیت نرمی ہر چیز میں آپ کو فیل ہوتی ہے, اور آئی تھنک دیٹ از وٹ یو ٹرائنگ ٹو ڈسکرائب ایز ویل. اصل میں مکہ میں خدا کا جلال ہے اور مدینہ میں خدا کی رحمت ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, کچھ بیماریاں ایسی ہیں چونکہ آپ صحت سے کافی عرصے سے منسلک ہیں اس شعبے سے, جن کے اندر روزہ نہیں رکھنا چاہیے, کہا جاتا ہے اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرنا چاہیے. ایک بیماری ہم دیکھ رہے ہیں جو بہت گریجولی جس کے اندر ایک انکریز آ رہا ہے, ڈائبٹیز. تو کیا جو شوگر کے پیشنٹس ہیں ان کو روزہ رکھنا چاہیے, اور اگر وہ رکھ لیتے ہیں تو کیا پریکاشنز ہیں اور کیا احتیاطی تدابیر ہیں ان کے لیے؟ بہت اچھا سوال کیا آپ نے حمزہ. آئی تھنک ہم نے یہ چیز اپنے صحت زندگی پروگرام آج کے جی پی میں بھی پہلے کافی دفعہ رمضان شروع ہونے سے پہلے بھی کافی جگہ ہم نے اس چیز کو ڈسکس کیا تھا, اور اچھا ہوا آپ نے یاد دلایا. ایک یاد دہانی ہونی چاہیے کیونکہ رمضان کا شروعات ہے ابھی. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ ہمارے لیے, جہاں تک میں کوئی عالم تو نہیں ہوں, لیکن اللہ ہمارے لیے سختی نہیں چاہتا. اور جس شخص کو بھی اگر کوئی اس طرح کی بیماری ہے کہ جس سے کہ روزہ رکھنے سے اس کی صحت پہ یا اس کے کسی بھی اعضاء پہ کوئی سختی کا معاملہ ہو, کوئی پرابلم کا معاملہ ہو, یا اس کی بیماری کے بگڑنے کا بھی خدشہ ہو, تو اس میں اللہ نے آسانیاں رکھی ہیں آپ کے لیے. تو اسی طرح ایک جو بہت کامن پرابلم ہے ہمارے خاص کے ساؤتھ ایسٹ ایشین کمیونٹی میں, وہ ڈائبٹیز کا ہے. اور خاص کے جو لوگ انسولین ڈپینڈنٹ ہیں ان کو تو میرے خیال میں روزہ نہیں رکھنا چاہیے. اگین اپنے ڈاکٹر سے رجوع کر لیں ضرور, میں کوئی ڈیفینیٹ بات تو نہیں بولوں گا, لیکن ہاں ان کو ضرور کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے ڈاکٹر سے رجوع کر لیں. جو لوگ دوائیوں پہ ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کر لیں. آج کل ایکچولی خاص کے NHS میں رمضان کے ریلیٹڈ بہت اچھی ایڈوائزز ہیں جو کہ ہم لے سکتے ہیں.
अच्छा डॉक्टर साहब, आपकी गुफ्तगू माशाल्लाह जारी है। हमारे साथ एक कॉलर भी हैं, उनसे बात करते हैं कि वो इस प्रोग्राम में क्या कहना चाहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रिजवान भाई दोबारा हाजिर हुआ हूँ। जी जी मेरे जुबैर ख्याल साहब। में मैं जिस ज़बान की बात आज करने लगा हूँ और बहुत सारे लोगों को इसका अदराक नहीं है, मैं 60s की बात करता हूँ। जब यहाँ आए तो पूरे बरतानिया में गालबन 2 मसाजिद थी। एक मस्जिद थी शाहजहां वॉकिंग जी और दूसरी लिवरपूल में थी। इसके बाद और फिर जब ये रमजान आता था या ईदैन का वक्त होता था तो 2 दिन के लिए हम हाल बुक कराया करते थे। न पता कि ये किस वक्त मौलवी साहब ये कह दे, कोई मौलवी साहब कह देंगे आज चांद नजर आया है या नहीं आया, या दूसरे कहेंगे आ गया या नहीं आ गया, तो इसके लिए 2 दिन का हाल हम, और इतनी आबादी भी नहीं थी। और यकीन करें कि मसाजिद जो हैं उसका फुकदान था, घरों में हम बैठ के कभी कोई नमाज, और इतने नमाजी भी नहीं होते थे, इतनी आबादी भी जैसा कि मैंने अर्ज किया नहीं हुआ करती थी। वो हालात भी, और मौसम उनको छुट्टी नहीं मिलती जब वो काम करते थे। ज्यादातर फैक्ट्री में काम करने वाले लोग थे, मजदूर लोग आए थे। ये तो ऑफिस की और की जो बिजनेस की बात है, ये तो बड़े बड़े बात की बात है। ऐसे ही है, ऐसे ही है जुबैर साहब, ऐसे ही। और माशाल्लाह देखें ना, आप लोग जो थे, जो 60s के अंदर आए, 50s के अंदर आए, आपने मेहनत की, काम किए, आपने जहां अपने ख़ानदानों को पाला, वहाँ पर आपने फिर इन मसाजिद की इबादतकारी का सिलसिला भी शुरू किया। आप लोगों की ही ये एफ़र्ट्स हैं, जो पिछले लोग हैं जो आज से कई दहाइयाँ पहले यहाँ पर आए और उन्होंने यहाँ पर माशाल्लाह मेहनत की, अपने कारोबार सेट किए, अपने कदम जमाए। और अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन, आज हालत ये है कि इस मुल्क के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह आप किसी भी हित्ते के अंदर चले जाएं तो आपको अल्लाह का ज़िक्र बुलंद करने वाली वो मसाजिद नज़र आएंगी कि जहाँ पर हम नमाज अदा करते हैं और क़यामुल लैल की महफ़िलें सजती हैं, नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम की महफ़िलें सजती हैं। जी हमजा, डॉक्टर साहब के साथ आपका इंटरेक्शन अच्छा जारी है। इंशाल्लाह हम बहुत जल्द आपको डॉक्टर साहब के साथ जो है ना मुश्किल तौर पर भी लगा देंगे। और क्या सवाल है आपके ज़हन में सेहत के हवाले से? रिजवान कहने लगे कि बहुत जल्द आपको डॉक्टर बना देंगे। वो भी बना दें डॉक्टर साहब के साथ। अच्छा मैं आपको एक डॉक्टर साहब बात बताता हूँ। कल रात की शायद बात है, जब मैं हम यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से अपील कर रहे थे, तो मैं थोड़ी देर के लिए बाहर गया, तो लकीली जब मैं बाहर गया तो पीछे एक खातून की कॉल आ गई। तो वो यही कह रहे थे कि एक जगह पर रिजवान जो है ना बैठ के डॉक्टर साहब के साथ बातें कर रहा है और अभी यहाँ पर बैठ के, बिल्कुल शाह साहब ऐसे ही है ना? बिल्कुल बिल्कुल। आप तो कम, मैं कोई बात गलत तो नहीं कर रहा, गवाह हैं आप। नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही था, ऐसे ही था। तो इंशाल्लाह आपको भी डॉक्टर बुला रहा रिजवान आधा डॉक्टर बन गया। लेकिन ना इतने सवालात हमारे प्रोग्राम में माशाल्लाह, हम लोग को तो सालों हो गए प्रोग्राम करते हुए, तो इतने सवालात अब हर प्रोग्राम में हमारे कुछ नहीं 10 से 25-30 सवाल डिपेंड्स आते हैं और उनके जवाबात। तो रिजवान आधा डॉक्टर है, भी मेरे बगैर भी प्रोग्राम कर सकता है। नहीं डॉक्टर साहब, मैं ये कहने लगा था कि कभी ऐसा अगर हुआ कि आप नहीं है तो मैंने ऐसे नहीं कर रहा, आप ये कहेंगे चलो भाई बैठ जाओ, फिर मैंने यही कहना जी सवाल आप नोट करवाते जी तो हम उसका जवाब लेंगे। लेकिन हमारे साथ अभी एक कॉलर है, उनसे भी बात करते हैं और क्या आपसे कहना चाह रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, मैंने डॉक्टर साहब से बात करनी। जी डॉक्टर साहब आपको सुन रहे हैं, बिल्कुल पूछें सवाल। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। मैंने आपसे पूछना है कि मेरे शौहर को ना 4 हफ्ते पहले चेस्ट इन्फेक्शन हुआ था। उसके बाद वो डॉक्टर के पास गया, उन्होंने एंटीबायोटिक दे दी। वो एंटीबायोटिक उन्होंने दी, फिर उसकी खांसी इतनी थी कि कंट्रोल नहीं हो रहा था। कभी कभी तो वो सिकनेस होनी शुरू हो गई। फिर वो दोबारा डॉक्टर के पास गए, उन्होंने एक्सरे भी किए, ब्लड भी लिया। वो कहने लगे कुछ नहीं है, लेकिन खांसी उसकी सेल इतनी ज्यादा है। फिर अब वो फिर डॉक्टर के पास गए, उन्होंने अप्रोजल कैप्सूल दिए, उसको भी लेते हुए 3 हफ्ते हो गए, लेकिन खांसी तो टोटल खांसी को 4 + 3 तकरीबन क्या हुआ, तकरीबन 7 हफ्ते हो गए, तकरीबन 3 मंथ। अच्छा। और आप ये अपने हस्बैंड के बारे में पूछ रही हैं? हाँ जी, मैं अपने उनकी एज क्या है? 58। और वो क्या, इज ही अ स्मोकर? नो इज नॉट अ स्मोकर। और उनको जो खांसी है किसी एक पर्टिकुलर वक्त पे आती है या हर टाइम होती है? जब सुबह उठते हैं उस वक्त बहुत ज्यादा होती है, जब कोई चीज खाते हैं उसके बाद भी बहुत ज्यादा होती है। लेकिन वो है भी बहुत स्लिम, खाने का भी इतना फ्राई चीजें नहीं खाते, उसकी डाइट इतनी अच्छी है। अच्छा, उनको ये खांसी का मसला पहले नहीं था? नहीं, पहले नहीं था। ठीक है, देखिए 2-3 चीज़ें हो सकती हैं। एक तो एक्सरे करा लिया, ये बहुत अच्छी बात है। इसके अलावा जो ये 2 चीज़ें उन्होंने जो ओमेप्रोजोल भी दी है, इट्स नॉट अ बैड आइडिया एक्चुअली कि उनको खाने से 40 मिनट पहले दी जाए। और इसके अलावा मे बी उनसे आप इन्हेलर वगैरह भी ट्राई करवा सकते हैं कि
ओके हाँ, इनहेलर भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि अर्ली मॉर्निंग में या लेट नाइट कॉफी बाज़ दफ़ा क्या होता है कि चेस्ट इन्फेक्शन और पोस्ट कोविड वगैरह हमारे यहाँ ब्रोंकोस्पैज़म यानी कि छोटा मोटा एस्मा टाइप का चीज़ शुरू हो जाती है, और वो उसके लिए बाज़ दफ़ा स्टीम या इनहेलर वगैरह ना हेल्प करती हैं। बड़ा क्विक टेस्ट होगा, अब अपने जीपी से बात करके देखिएगा कि वो इसको क्या कहते हैं इस मसले पे। तो मेरे ख्याल में ट्राई किया जा सकता है एज अ ट्रायल, और देखें उससे क्या फ़र्क पड़ता है। ठीक है बाकी दूसरा मसला मेरा है, जी मुझे जी। एक हफ्ता पहले डायरिया हुआ था, लेकिन अभी तक वो जा नहीं रहा। डॉक्टर कहते हैं आप ड्रिंक 24 आवर ड्रिंक करें और कुछ ना खाएं, लेकिन मैं कर रही हूँ, लेकिन स्टिल सेम। देखिए इस वक्त तो जो ना गैस्ट्रोएंटेराइटिस बहुत फैला हुआ है, बहुत सारे हमने पेशेंट देखे हैं पिछले हफ्ते 10 दिन में, तो मेरे ख्याल में तो ये वायरल ही है। हम ये कहते हैं कि जब ये 24 घंटे जो फर्स्ट 24 आवर्स हैं उसमें आप सॉलिड ना लें, लेकिन अब तो इट्स टू लेट फॉर यू। मेक श्योर करें कोई स्पाइसी चीज़, एसिडिक चीज़ या कोई फिजी ड्रिंक्स वगैरह ना पिए, पानी टिका के पिए। वो तो और हमारे घर से बिल्कुल आउट है। ठीक है ना, और ये आहिस्ते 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 इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। फिक्र की इसमें कोई बात नहीं, हफ्ता 10 दिन बाज़ दफ़ा रह जाता है क्योंकि हम शुरू में एहतियात नहीं करते, लेकिन इसमें कोई दवाई ना लें बाहर की। बाज़ दफ़ा लोग अक्सर टैबलेट ले लेते हैं। मेक श्योर करें कि आप पानी पिएँ और आहिस्ते आहिस्ते ये बेहतर हो जाएगा इंशाल्लाह। ठीक है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया जी आपकी कॉल का। देखें आज की इस शाह साहब जो महफ़िल हमने लगाई है यहाँ पर रहमत रमज़ान, तो ये भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास रहमत है कि जब आप किसी फ़र्द को फ़ायदा पहुँचाते हैं, वो किसी भी सूरत के अंदर हो सकता है। और माशाल्लाह डॉक्टर साहब यहाँ पर बैठे हैं और खिदमत इंसानियत कर रहे हैं एक इस अंदाज के साथ कि उन लोगों को एडवाइस कर रहे हैं कि किस तरह वो अपनी सेहत का बेहतरीन ख्याल रख सकते हैं। अभी एक और कॉलर हमारे साथ हैं, आपसे कलाम भी सुनना है तो वो कॉल ले लेते हैं, फिर इंशाल्लाह बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, डॉक्टर रिजवान साहब, जो वो जसालत मैंने की थी कल आपके लिए। अच्छा आपने कॉल की थी कल। मैं अपना जुर्म कबूल करती हूँ, मगर वो जुर्म बहुत अच्छा है कि आप वाकई, मैं समझी थी आप डॉक्टर हैं पर हैं नहीं ये डॉक्टर नहीं है, ये डॉक्टर हैं आधे जी जी। मुझे सिर्फ यही दुआ भी करवानी थी। हमारे एक बड़े अजीज हैं, वो बच्चा कैंसर का मरीज है, उसके लिए आप सब दुआ कर दें। इस वक्त सभी डॉक्टर हैं। सही है इंशाल्लाह। अभी इंशाल्लाह जो है ना एक हमारा अगला आंटी सेगमेंट आने वाला है इंशाल्लाह। हमें जो हमारे हैं मौलाना उनकी तरफ भी आपका ये पैगाम पहुंचाऊंगा कि वो जो है आपके लिए दुआ करें। और बहुत शुक्रिया आपके इन कलमात का। एक और कॉलर हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर साहब के लिए एक क्वेश्चन है प्लीज। जी जी बोलें। जी मुझे ना ऑन एंड ऑफ माइग्रेन्स होते हैं, लेकिन वो टिपिकल माइग्रेन, वो टेक्स्ट बुक माइग्रेन नहीं होता। इट्स लाइक जैसे आई स्ट्रेन होना, और आई स्ट्रेन ग्रेजुअली वर्स होता जाता है, फिर रियली जैसे पेनफुल, और फिर जैसे नोजिया वोमिटिंग शुरू हो जाती है। और वो जो नॉर्मली आई टेक पेन किलर और फिर ठीक हो जाता है ना। प्रॉब्लम ये होता है कि जब रमज़ान में रोज़ा रखा हो और माइग्रेन शुरू हो जाए, ऑब्वियसली यू कांट डू एनीथिंग अबाउट इट। यस। और कई बार मुझे माइग्रेन की वजह से 7 या 8 रोजे तोड़ने भी पड़े हैं जब when the pain gets really bad. But is there anything I can do for prevention? Okay, good question. I mean, depend how often you get it. So, are you getting it like every week or something like that? No, sometimes you could. Sometimes I can go. You know, कुछ हफ्ते लग जाते. You know, तो अभी आप नहीं होता, और कभी sometimes more frequently. अभी आप कोई दवाई ले रही है प्रिवेंशन के लिए? कभी ली है कोई दवाई? नहीं, प्रिवेंशन के लिए नहीं ली। ठीक है, एक दो चीज़ें बताऊंगा। एक तो दवाई है, और दूसरे जो चीज़ें मैं आपको बताता हूँ कि की जा सकती हैं। एक दवाई बताऊंगा और दूसरे मेजर्स कुछ बताऊंगा। ठीक है जी, थैंक यू। डॉक्टर साहब हमारे पास इस सेगमेंट के लिए तकरीबन कमोबेश 4-5 मिनट जी बाकी हैं, और आपके पास ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप हमारे हाँ नाज़रीन को जी। ये इसमें एक चीज़ और अपडेट कर दें रमज़ान के हवाले से कि अफ्तारी के टाइम ये ज़्यादा पानी पीने के बाद भी एक हेडेक होता है, उसको भी काइंडली जी थोड़ा हाँ। इसमें एड्रेस की। तो अच्छा, ये इन्होंने जो क्वेश्चन किया ये बड़ा रेलेवेंट क्वेश्चन है, जो मैंने मेरे साथ बल्कि मैंने बताया कि मुझे शुरू में कि माइग्रेन बिकॉज ऑफ कॉफ़ी ना पीने की वजह से हो जाता है। तो एनीवे इनको क्योंकि माइग्रेन क्रॉनिक है एंड शी सफ़र फ्रॉम माइग्रेन फॉर लॉन्ग टाइम, तो उसके प्रिवेंशन के लिए 2-4 चीज़ें की जा सकती हैं। एक तो ग़िज़ा में, एक तो बात यह है कि काफ़ी जो फूड हैं, लाइक मैंने जैसे जिक्र किया कॉफ़ी, टी, ये तमाम इसको अवॉइड करें। इसके अलावा जो हमारे फ़ोन्स हैं या मोबाइल फ़ोन्स हैं या टीवी है, उन तमाम चीज़ों से भी माइग्रेन एग्रीवेट हो सकता है, तो उसको कोशिश करें कि उसको भी अवॉइड करें। इसके अलावा इन्होंने बताया कि इन्होंने कोई दवाई आज तक ली नहीं है। अगर ये क्रॉनिक माइग्रेन से सफ़र हैं तो एक दवाई आती है जो कि रात में आप ले सकते हैं वो, लेकिन उससे थोड़ा सा एक प्रॉब्लम ये आता है कि उससे नींद आ जाती है।
अगर बहुत ज़्यादा क्रॉनिक इशू है तो वो एमिट्रिप्टिलिन वगैरह एक दवाई आती है 10 मिलीग्राम, वो ले सकती हैं अपने डॉक्टर से रुजू करके, वो प्रिवेंटेटिव बहुत अच्छी है। या फिर वो ये भी कर सकती हैं कि अगर उनको एंटी इन्फ्लेमेटरीज़ वगैरह अलाउड हैं तो वो सहरी के वक्त या अफ्तार के वक्त एज ए प्रिवेंटेटिव ले लें या पैरासीटामोल ले लें प्रिवेंटेटिव के तौर पे। ये 2-3 दवाइयाँ आप पहले तो मैं कहूँगा पैरासीटामोल से ही स्टार्ट करें, उसके बाद अगर नहीं फ़ायदा होता तो अपने डॉक्टर से रुजू करके एमिट्रिप्टिलिन के बारे में देख लें। सिर्फ एक मसला एमिट्रिप्टिलिन का ये होता है कि आपको उससे नींद आ जाती है, तो फ़र्ज़ करें रमज़ानों में लोग सोते नहीं हैं ज़्यादा, तो वो एक गुनूदगी सी कैफियत बाद में हो जाती है अक्सर लोगों को, लेकिन इट सेल्फ इट्स अ वेरी गुड प्रिवेंटेटिव मेडिकेशन एंड इट्स ऑल्सो रिकमेंडेड बाय दी न्यूरोलॉजिस्ट एज वेल। हमजा ने इसमें एडिशन की कि हेडेक अक्सर हमें अफ्तार खोलने के बाद भी हेडेक फ़ील होता है। उसकी कुछ वजूहात हैं, डिपेंड करता है आपके ऊपर। बाज़ दफ़ा एक इसकी ये भी है कि डिहाइड्रेशन की वजह से भी अक्सर लोगों को हेडेक हो जाता है, हम पानी नहीं पीते, पानी की कमी होती है। इसके अलावा बाज़ दफ़ा शुगर रश भी हो जाता है, अक्सर लोग बहुत ज़्यादा मीठी चीज़ें खा लेते हैं एट द टाइम ऑफ इफ्तारी, एंड उसकी वजह से भी आपको इस तरह की कैफियत होती है। और आपने नोट किया होगा कि अक्सर बिल्कुल आप अफ्तार करने के बाद एक गुनूदगी सी आ जाना और एक थकावट, आप बैठ भी नहीं सकते, ठीक है ना, तो वो भी ये चीज़ें, इसीलिए मैंने कहा था कि ऐसे खाने से हमको अफ्तारी करनी चाहिए जिसमें कि थोड़ा सा शुगर लेवल मॉडरेट हो और स्लो रिलीज हो। लेकिन हमजा आपको ये चीज़ पता है, शाह साहब तो इस चीज़ के गवाह होंगे कि ये जो उलमा हजरात हैं जिन्होंने जाके, उलमा हजरात से मुराद मेरी जो तरावी जिन्होंने जाके पढ़ानी है ख़ास तौर पर, और जो हुफ़ाज़ होते हैं और जो पीछे खड़े होके शाह साहब सुन रहे होते हैं, उनके ज़हन में होता है कि जब तरावी ख़त्म होगी तो तब हमने हमलावर होना खाने के ऊपर, ताकि उस वक्त तक सही रहे। ऐसे ही जी बिल्कुल ऐसा ही है। ज़ाहिर है वो थोड़ा सा एहतियात कर रहे होते हैं क्योंकि आपको पढ़ने में मुश्किल हो रही होती है ना, फिर ज़ाहिर है वो फिर डिस्टर्ब हो रहे होते हैं आप, तो उसमें ये होता है कि लेकिन ध्यान रहता है खाने में। हाँ वो तो ज़ाहिर है फिर होता है ना, लेकिन उसमें भी है ना जो हुफ़ाज़ होते हैं जो कुरान सुना रहे होते हैं वो पूरा रमज़ान ही एहतियात कर रहे होते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है उनको पूरा महीना उन्होंने कुरान सुनाना है और एक डेढ़ पारा सवा पारा आप जब सुना रहे होते हैं ना, तो आपके अगर वोकल थोड़े से भी डिस्टर्ब हो जाए काम गया, ठंडे पानी से इज्तिनाब, बड़ा मुशक्क़त का काम है। तो ठंडे पानी, आप ठंडा पानी नहीं पिएंगे, आप उसके अलावा जो बाकी ग़िज़ाएँ हैं उसमें भी थोड़ी सी एहतियात करेंगे कि जिससे आपका गला ख़राब ना हो। जी हमजा, आप चूँकि पाकिस्तान के इलाके KPK से तल्लुक़ रखते हैं, खैबर पख्तूनख्वा से, तो वहाँ पर अमूमी तौर पर अफ्तार के अंदर क्या ट्रेंड है? यानी आप चलें एबटाबाद मानसेरा, एक वो पख्तून पट्टी से हट के कहते हैं पट्टी, उसको क्या हज़ारा पट्टी कहते हैं? हज़ारा पट्टी। तो वहाँ के जो लोगों का ट्रेंड है, या आपके घर के अंदर अमूमी तौर पर जब अफ्तार होता है तो वो दस्तरखान पे क्या चीज़ें होती हैं? अच्छा, वहाँ असल में ऐसा है कि अफ्तारी के साथ खाना वहाँ के एक ट्रेडिशन में बन चुका है। हमारे घर में नहीं होता, हम अफ्तारी में खाना बिल्कुल भी नहीं खाते। फ्रूट चाट तो बहुत मैंडेटरी है, वो बहुत ज़रूरी चीज़ है, वो होता है, चना चाट, दही भले। लेकिन वहाँ की जो ट्रेडिशनल चीज़ें हैं उसमें कबाब है, चप्पल कबाब बहुत ज़रूरी है। अच्छा, इसके साथ साथ समोसे पकौड़े बहुत ज़रूरी हैं, उनके बगैर अफ्तारी को अधूरा समझा जाता है। अफ्तारी की फीलिंग्स आ रही है। और दूसरी एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ, अगर गर्मियाँ हों तो जो गर्मा होता है या वाटरमेलन जो है वो भी साथ खा रहे होते हैं और साथ पानी भी पी रहे होते हैं। अच्छा, और फिर उसके साथ हम तरावियों में देखते भी हैं। लेकिन हमजा वो जो आपने बताया ना खाने का, मेरे ख्याल में इट्स नॉट अ बैड आइडिया कि खाना एक साथ लिया जाए अफ्तारी के। ऐसे ही है बिल्कुल। माशाल्लाह नाज़रीन, हमारी ये बड़ी खूबसूरत नशिस्त जो थी वो जारी थी, लेकिन वक्त की कमी के बायस हम इंशाल्लाह किसी और वक्त के अंदर इस नशिस्त को लंबा करने की कोशिश करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जो रमज़ानुल मुबारक का महीना है, ये जो नेकियों का मौसमी बहार है, उसके अंदर आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतों को समेट रहे हैं। आप नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद व सलाम भेज रहे हैं। आप जो है नेकी के कामों के अंदर बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको बताता चलूँ कि डॉक्टर साहब के साथ मैं गुज़श्ता कई सालों से प्रोग्राम कर रहा हूँ, तो जिस तरह आंटी ने बोला कि ये भी डॉक्टर रिजवान है, मैं यहाँ पर प्रेजेंटर हूँ और आप मुझे डॉक्टर साहब के साथ भी प्रोग्राम में देखती हैं, और इसके अलावा कुछ मुख्तलिफ इदारे हैं जिनकी हम फंड रेजिंग वगैरह करते हैं, तो उनके साथ भी बैठे होते हैं। तो अल्लाह करे कि हम ज़िंदगी में किसी जगह पर डॉक्टर साहब डॉक्टर बन जाए, चाहे PhD डॉक्टर ही बन जाए, लेकिन फ़िलहाल मैं मेडिकल डॉक्टर नहीं हूँ। उसका एजाज़ जो है ना अभी डॉक्टर साहब के पास ही है, और इंशाल्लाह ये और उनका आपके लिए आप आपका नॉलेज माशाल्लाह अब काफ़ी हो गया, ऐसी बात नहीं है। लेकिन आप देखना कसरत नफसी से काम ले रहे हैं। अरे नहीं, इनका नॉलेज अच्छा पास हो सकता है। अभी एग्जाम वाली सिचुएशन नहीं है, लेकिन और चीज़ है, 1-2 साल में पहुंच जाएंगे वहाँ। चलें इंशाल्लाह। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम के अंदर तशरीफ़ लाए। नुमान शाह साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और कलाम भी सुनाया। और हमज़ा आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने मेरा हाथ बिठाया आज। नाज़रीन, हमारा ये प्रोग्राम इंशाल्लाह जारी रहेगा। इसके बाद
ہمارا ایک اور سیگمنٹ ہوگا، اور یقیناً جو افطار سے پہلے کا وقت ہوتا ہے وہ دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے. اس کے اندر آپ اپنے رب سے مانگتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں اور اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ وہ آپ کے روزوں کو قبول کریں. انشاءاللہ یہ پروگرام جاری رہے گا. جو اگلا سیگمنٹ ہے اس کے لیے آپ نے کہیں جانا نہیں ہے، یہیں رہیے گا. انشاءاللہ العزیز بریک کے بعد یہ پروگرام جاری رہے گا. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال صلى الله عليه وسلم. صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام رحمت رمضان میں آپ تمام دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو خوش آمدید ہے، خیر مقدم ہے. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے سارے اعمال، ساری نیکیوں کو اپنی بارگاہ میں بے حد قبول و منظور فرمائیں، اور اس نشست میں جو کچھ ہم سنائیں اللہ کریم ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین، سب سے پہلے رمضان کریم کی مبارکبادی. اللہ کریم آپ سب کے لیے، ہم سب کے لیے، پوری امت کے لیے اس مہینے کو باعث برکت، باعث اجر و ثواب، باعث ہدایت اور باعث قرب بنا دے. اور اللہ پاک نے ناظرین پھر ایک مرتبہ ہمیں اپنی زندگی میں رمضان کریم عطا فرمایا. لہٰذا سب سے پہلے ہم اللہ پاک کا شکر ادا کریں کہ اللہ پاک نے ہمیں رمضان کریم عطا فرمایا صحت کے ساتھ، عافیت کے ساتھ. تو دعا ہے جتنے لوگ روزہ رکھ رہے ہیں، تراویح پڑھ رہے ہیں، قیام کر رہے ہیں، تلاوت کر رہے ہیں، جتنی بھی نیکیاں کر رہے ہیں، اللہ ہم میں سے ہر شخص کی تمام نیکیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور کوئی شخص، کوئی فرد واحد محروم نہ رہے اس مہینے کی خیر و برکت سے. کیا آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان عالی شان ہے کہ جو شخص اس مہینے کے خیر سے محروم رہ گیا گویا وہ تمام خیر سے محروم رہ گیا. بہرحال وقت بڑا مختصر ہے اور بڑی قیمتی گھڑیاں ہیں ناظرین. یہ جو رمضان کی ایک ایک گھڑی بہت قیمتی، بہت اسپیشل، بہت اسپیشل. ایک ایک لمحہ، ایک ایک دقیقہ، ایک ایک سیکنڈ بہت قیمتی. اللہ کرے کہ ہمیں اس کا احساس پیدا ہو جائے اور ہمیں اس کی معرفت پیدا ہو جائے. دیکھیں، جن لوگوں کو رمضان کریم کی معرفت پیدا ہو گئی تھی، جن لوگوں نے رمضان کریم کی عظمت کو سمجھ لیا تھا، روزوں کی عظمت کو، تلاوت کی عظمت کو، اس مہینے کی عظمت کو، ان کا حال یہ تھا. مشہور تابعی لکھتے ہیں معلّہ ابن فضل کہ صحابہ کرام کا حال یہ تھا کہ کانوا یدعون اللہ ستۃ اشہر، کہ صحابہ کرام اور ان کے جو شاگرد تھے، ان کے جو تلامذہ تھے، وہ 6 مہینے قبل رمضان سے قبل دعا کرتے تھے کہ ان یبلغہم، کہ وہ رمضان کو پالے. اور رمضان کے گزرنے کے بعد ثم یدعونہ ستۃ اشہر، پھر رمضان کے گزرنے کے بعد 6 ماہ تک دعا کرتے تھے کہ اللہ ان یتقبل منہم، کہ اللہ ان کے روزوں کو قبول کر لیجئے گا. یہ حال تھا ان ہستیوں کا ناظرین جنہوں نے صحیح معنوں میں معرفت حاصل کر لی تھی، جنہوں نے سمجھ لیا تھا کہ رمضان کیا ہے، رمضان کی ایک ایک گھڑی کتنی قیمتی ہے، ایک ایک لمحہ کتنا قیمتی ہے. تو ان کا حال یہ تھا کہ وہ دعا کرتے تھے. اللہ کرے کہ ہمیں بھی رمضان کریم کی قدردانی نصیب ہو جائے، اس کی معرفت ہمیں نصیب ہو جائے. ناظرین، سب سے پہلے جو آیت میں نے پڑھی
سورۃ البقرہ کی آیت ہے، بڑی مشہور و معروف آیت ہے، ہر شخص یقیناً آپ بارہا سنا ہوگا، آپ سنتے ہوں گے۔ اللہ کریم کا ارشاد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا ایہا الذین آمنوا۔ علماء نے لکھا ہے، مفسرین نے، کہ اللہ پاک کے خطاب کا یہ بڑا پیارا عنوان ہے۔ جب آپ کسی کو خطاب کرتے ہیں تو یوجولی ہم نام لیتے ہیں، عمر، ابو بکر، عثمان، علی، زبیر، طلحہ، نام لے کے پکارتے ہیں۔ دوسرا خطاب کا انداز یہ ہوتا ہے کہ آدمی اس رشتے کا حوالہ دیتا ہے جس کو بلا رہا ہوتا ہے، کہ بیٹا، بیٹی۔ تو اس میں اس رشتے کا حوالہ ہے جو خطاب کرنے والے اور سننے والے کے درمیان قائم ہے۔ تو اللہ پاک نے قرآن کریم کے اندر بے شمار مقامات پر جب اس انداز سے خطاب کیا، اپنے بندوں کو پکارا ہے، تو مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ خطاب کا انداز اتنا پیارا ہے، اتنا شفقت بھرا انداز ہے، محبت بھرا انداز ہے، کاش کہ ہمیں اس کی معرفت حاصل ہوتی کہ اے ایمان والو، اے ایمان والو، اے میرے وہ بندوں، اے میری وہ بندیوں جن کا اور میرے درمیان کس چیز کا رشتہ ہے؟ ایمان کا رشتہ ہے، یقین کا رشتہ ہے، محبت کا رشتہ ہے، والہانہ رشتہ ہے۔ انتہا درجے کی محبت کو ایمان کہتے ہیں ناظرین۔ انتہا درجے کی محبت اگر کسی شخص سے کسی شخص کا ہو جائے، کسی شخص کا کسی ذات سے ہو جائے، تو اس کو ایمان کہا جاتا ہے، یعنی تعلق کی انتہا، محبت کی انتہا۔ اللہ پاک نے تذکرہ کیا ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، کہ جو ایمان والے ہیں وہ شدید درجے کی محبت کرتے ہیں اللہ پاک سے، شدید درجے کی، اشد درجے کی محبت، سب سے زیادہ۔ تو خطاب کا یہ انداز، یہ عنوان اتنا پیارا ہے، مفسرین نے لکھا ہے کہ سب سے پیارا ہے۔ گویا اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ میرے بندو، جب تمہارا میرا تعلق اور محبت والا تعلق ہے، عشق والا تعلق ہے، انتہا درجے کی محبت تمہارے درمیان ہے، تو بھلا میں تمہیں ایسا حکم کیسے دے سکتا ہوں جس میں تمہارے لیے مشقت ہو، تمہیں مشقت اٹھانی پڑے، تمہیں پریشانی، تمہیں مشکل اٹھانی پڑے؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ تمہارا اور میرا تعلق ایمان کا، تم مجھ پہ ایمان رکھتے ہو۔ تو یہ تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ جو حکم دینے جا رہے ہیں تاکہ بندہ یہ سمجھ سکے کہ یہ میرے اللہ کا حکم ہے، میرے اللہ سے بڑا میرا کوئی ہمدرد نہیں ہے، بہی خواہ نہیں ہے، غم گسار نہیں ہے، غم خار نہیں ہے۔ تو فرمایا کیا؟ کتب علیکم الصیام، اے میرے وہ بندو، اے میری وہ بندیوں جن کا میرا ایمان کا رشتہ ہے، سنو، روزے تم پر فرض کیے گئے۔ کتب علیکم الصیام، معلوم ہی ہوا ناظرین کہ رمضان کا روزہ نفل نہیں ہے، مستحب نہیں ہے، مسنون نہیں ہے، فرض ہے، فرض۔ we have to، you have to، ہر بالغ پر، ہر عاقل پر روزہ فرض ہے، ہر صحت مند پر روزہ فرض ہے۔ کتب علیکم الصیام کہا گیا کہ تم پر روزے فرض کر دیے گئے۔ قربان جائیے اللہ پاک کے انداز خطاب پہ۔ علماء نے لکھا ہے کہ کلام الملوک، ملوک الکلام، چونکہ یہ اللہ پاک کا کلام ہے، اور بادشاہ کا کلام جو ہے وہ کلاموں کا بادشاہ ہوتا ہے۔ اتنی ایک آیت کے اندر اللہ پاک نے روزے کی حکمت، روزے کی افادیت، روزے کی حکمت اور روزے کی فضیلت، روزے کا مقصد سب کچھ بیان کر اس ایک آیت میں۔ آگے فرمایا کتب علیکم الصیام، اے لوگو روزے تم پر فرض ہیں۔ معلوم ہوا کہ روزہ آپشنل نہیں ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ کوئی شخص جان بوجھ کے ایک روزہ اگر رمضان کا چھوڑتا ہے، ایک روزہ، خدا نخواستہ اللہ نہ کرے، تو پوری زندگی تلافی کے طور پہ روزہ رکھتا رہے، وہ اجر و ثواب نہیں حاصل کر سکتا جو رمضان کے روزے پر اللہ پاک نے رکھا ہے۔ آگے فرمایا کما کتب علی الذین من قبلکم، آپ قربان جائیے قرآن کے اس انداز پہ، اس اسلوب پہ، قربان جائیے۔ اتنا پیارا عنوان، اتنا پیارا انداز۔ اللہ فرماتے ہیں کہ میرے بندو، ایک تو تمہیں سمجھنا نہیں چاہیے کہ مشکل والا عمل ہے، مشقت ہے، نہیں، بالکل مشقت اس میں نہیں، بالکل تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، چونکہ یہ حکم تمہارا اللہ دے رہا ہے، تمہارا رب دے رہا ہے، جس کا تمہارا تعلق ایمان کا رشتہ ہے، جس سے تمہارا یقین کا رشتہ ہے، محبت کا رشتہ ہے۔ پھر بھی انسانی تسلی کے لیے، اور چونکہ انسانی فطرت ہے ناظرین کہ جب انسان کسی مشکل میں ہوتا ہے نا، آپ اس کو یہ بتائیں کہ اس مشکل میں آپ اکیلے نہیں ہو، آپ یکتا نہیں ہو، بہت سے لوگ اس بیماری میں مبتلا ہیں، بہت سے لوگ اس مرض میں مبتلا ہیں۔ تو انسانی فطرت یہ ہے کہ وہ مشکل اس کے لیے آسان ہو جاتی ہے۔ کسی کو بتاؤ نا کہ یہ بخار، ایک وائرس آیا ہوا ہے، تو اگر اس وائرس میں مبتلا شخص کو آپ بتا دیں کہ یہ وائرس آپ ہی کے ساتھ خاص نہیں ہے، بہت سے لوگ بیچارے پریشان حال ہیں، اس وائرس میں مبتلا ہیں، اس بیماری میں، تو انسان کو اس سے تسلی ملتی ہے، تشفی ہوتی ہے کہ اچھا
میں اکیلا نہیں ہوں، اور بھی لوگ اس مرض میں مبتلا ہیں، تو اس کو تسلی ہوتی ہے۔ تو اللہ پاک فرما رہے ہیں کما کتب علی الذین من قبلکم، میرے بندو جیسے یہ روزے تم پر فرض کیے گئے ہیں، ایسا نہیں کہ تم اس میں اکیلے ہو، تم سے پہلے جتنی قومیں گزری ہیں، مفسرین نے لکھا ہے کہ یہاں آدم علیہ السلام سے لے کر خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم جتنے بھی انبیاء علیہ السلام درمیان میں تشریف لائے ہیں، جتنی بھی امتیں گزری ہیں، جتنی بھی شریعتیں آئی ہیں، سب میں روزہ فرض تھا۔ ہاں روزے کی نوعیت میں، روزے کی تعداد میں، روزے کی کیفیات میں اختلاف ہو سکتا ہے، مختلف شریعتوں میں گھنٹوں کی تقسیم الگ رہی ہو، اس کی کیفیات الگ رہی ہو، لیکن نفس روزہ ہر شریعت میں ناظرین فرض رہا ہے۔ آج بھی روزوں کا تصور ہے، دیگر مذاہب کے اندر آپ دیکھیں روزے کا تصور ہے، لیکن الحمدللہ جو روزے کی حیثیت، جو روزے کی فضیلت، جو ہمارے یہاں ایک مکمل روزہ صبح صادق سے لے کے غروب آفتاب تک، سیام کسی کہتے ہیں؟ سیام کہتے ہیں امساک کو، رکنا کس چیز سے؟ گناہوں سے، کس چیز سے؟ کھانے پینے سے، کس چیز سے؟ مباشرت سے۔ تو فرمایا کما کتب علی الذین من قبلکم، میرے بندو یہ جدی اور پشتی نسخہ ہے، کیونکہ ایک نئی سمتھنگ نیو چیز ہوتی ہے تو آدمی گھبراتا ہے، پتہ نہیں نئی دوا ہے، پتہ نہیں نیا نسخہ ہے، پتہ نہیں نئی چیز ہے، کہیں اس کا کوئی ری ایکشن نہ ہو، کہیں اس کا کوئی نقصان نہ ہو۔ تو اللہ پاک ظاہر ہے کہ بندوں کی نفسیات کو اللہ پاک سے زیادہ ناظرین کون جان سکتا ہے؟ الا یعلم من خلق، بھلا خالق ہی نہ جانے گا مخلوق کو؟ تو ہماری فطرت کو، ہماری نفسیات کو، ہماری کمزوریوں کو اللہ پاک سے زیادہ کون جان سکتا ہے؟ تو ہمیں اللہ پاک تسلی دے رہے ہیں کہ میرے بندوں گھبراؤ نہیں، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی مشکل کی بات نہیں ہے۔ تم سے پہلے جتنی قومیں گزری ہیں، جتنے انبیاء علیہ السلام تشریف لائے ہیں، جتنی شریعتیں آئی ہیں، جتنی اقوام آئیں، سب پہ روزہ فرض رہا ہے، سب نے روزے رکھے۔ اس کے بعد اللہ پاک اس روزے کا مقصد بیان فرما رہے ہیں بڑے مختصر الفاظ میں کہ لعلکم تتقون، یہ روزے کی جو تم سے پریکٹس کرائی جا رہی ہے، جو ٹریننگ تمہاری ہو رہی ہے پوری ایک منتھ، اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا غرض و غایت کیا ہے؟ کیوں؟ قربان جائیے آپ شریعت کی، اللہ اکبر، اس حکم پر اللہ پاک کے انداز بیان پر فرمایا کہ تاکہ تمہارے اندر تقوی طہارت پیدا ہو جائے، تاکہ تم متقی بن جاؤ، تاکہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو جائے۔ تقوی کیا ہے ناظرین؟ بہت بڑے عالم علیم ندوی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ تقوی کسی عمل کا نام نہیں ہے، تقوی ایک مزاج کا نام ہے، تقوی کوئی عمل نہیں۔ اب نہیں کہہ سکتے یہ عمل، بہت سے اعمال کا الگ الگ نام ہے، نماز کا نام ہے، صلاۃ، صیام، زکوٰۃ، عمرہ، حج، لیکن تقوی کا کوئی اسپیشل عمل نہیں ہے۔ تقوی ایک مزاج کا نام تقوی ہے۔ اللہ پاک ہمارے مزاج کو تقوی والا مزاج بنانا چاہتے ہیں۔ اور تقوی کیا ہے ناظرین؟ تقوی اللہ پاک سے ڈرنا، اللہ پاک کی نافرمانی سے بچنا، اور اسی ملکی کو پیدا کرنے کے لیے، اسی اسپرٹ کو پیدا کرنے کے لیے، اسی نعمت کے حصول کے لیے یہ رمضان کا پورا سلسلہ رکھا گیا۔ یہ دن میں سیام اور پھر رات میں قیام، یہ سارا سلسلہ آپ دیکھیں، ہمیں ایک مہینے کی ہماری ٹریننگ ہوتی ہے۔ مقصد کیا ہے؟ کہ تقوی کا حصول۔ معلوم ہوا کہ روزے کا مقصد کیا ہے؟ تقوی کا حصول، کہ ایک بندے کو تقوی حاصل ہو جائے، اس کی مزاج میں طہارت، پاکیزگی پیدا ہو جائے۔ اور پورے رمضان میں جتنے اعمال آپ کرتے ہیں دیکھیں، مقصد یہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ علماء نے لکھا ہے، اور حدیث میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پیاری بات ارشاد فرمائی کہ من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجہ ان یدع طعامہ وشرابہ، کہ روزی کی حالت میں اگر کوئی شخص گناہ نہیں چھوڑتا، معصیت نہیں چھوڑتا، جھوٹی بات نہیں چھوڑتا، جھوٹے اعمال نہیں چھوڑتا، گناہ والے اعمال نہیں چھوڑتا، تو اللہ پاک کو ایسے روزے دار کے روزے کی کوئی ضرورت نہیں۔ کہ ایک آدمی کھانے پینے سے تو بچ رہا ہے، مشروبات سے بچ رہا ہے، ماکولات سے بچ رہا ہے، مباشرت سے بچ رہا ہے، لیکن جو اصل مقصد ہے روزے کا کہ گناہ چھوڑ دو، اللہ پاک کی معصیت چھوڑ دو۔ اور یہی وجہ ہے کہ دیکھیں قرآن میں جا بجا تقوی کا تذکرہ آیا ہے۔ قرآن نے ایک جگہ فرمایا کہ ان اولیاؤہ الا المتقون، اللہ پاک کے ولی تو وہی لوگ ہیں جو صاحب تقوی ہیں۔ ایک جگہ فرمایا ان للمتقین مفازا، اے لوگوں ساری کی ساری کامیابی تقوی والے کو لیے۔ ایک جگہ فرمایا کہ ان اللہ یحب المتقین، اللہ پاک تقوی والوں سے محبت فرماتے۔ جو میں نے حدیث پیش کی
فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ من صام رمضان، جو شخص رمضان کا روزہ رکھتا ہے ایمان کے ساتھ، صاحب ایمان ہونا ضروری. ایمان اتنی بڑی نعمت ہے ناظرین، اتنی بڑی دولت ہے کہ اللہ ہمیں ایمان کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ صاحب ایمان ہیں تو یقین کریں آپ بہت اسپیشل ہیں، آپ بہت اسپیشل ہیں، آپ بہت خاص ہیں اللہ کی نظر میں. کبھی اپنے آپ کو کمتر نہ سمجھیے گا. اگر آپ صاحب ایمان ہیں، آپ کے سینے میں اگر قرآن ہے، آپ کے سینے میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے، اطاعت ہے، نسبت ہے، تو اللہ کی قسم آپ بہت اسپیشل ہیں. آپ نے کبھی نہیں سوچنا کہ میں بہت چھوٹا، آپ نے کبھی نہیں سوچنا کہ میں بہت کمتر. نہیں، آپ بہت اللہ پاک کی نسبت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت آپ کو بہت اونچا بنا دے گی انشاءاللہ. ہم لوگ بہت اسپیشل، ہر صاحب ایمان بہت اسپیشل، آپ بہت خاص ہیں اگر آپ کو اللہ پاک سے نسبت حاصل ہے. تو الحمدللہ ناظرین، اللہ پاک نے یہ مہینہ ہمیں عطا فرمایا. وہ حدیث میں تذکرہ کر رہا تھا کہ فرمایا کہ من صام رمضان ایمانا و احتسابا، دو شرط، صاحب ایمان ہونا اور ثواب کی نیت سے. نیت ضروری ہے ناظرین، روزے کے اندر نیت، سارے جتنے اعمال ہیں اعمال صالحہ، نیت ضروری ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے، اللہ پاک کی خوشنودی کے لیے ہم روزہ رکھ رہے ہیں. تو فرمایا کہ جانتے ہو اس پر تمہیں اجر کیا ملے گا؟ فرمایا کہ غفر له ما تقدم من ذنبی، تمہارے پچھلے سارے گناہ اللہ پاک معاف کر دیں. یاد رکھیں ایسی تمام احادیث جس میں اگلے پچھلے گناہوں کی معافی کا تذکرہ ہے، میں وضاحت کرتا چلوں. بس اوقات ہمیں مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے، غلط فہمی. اس سے مراد صغائر ہیں، کبائر نہیں. اور حقوق العباد بھی نہیں معاف ہوتے. مثال کے طور پہ آپ نے کسی کی دل آزاری کی ہے، آپ نے کسی کا دل دکھایا ہے، آپ نے کسی کا مال لیا ہوا ہے، کسی کی زمین آپ نے لے لی ہے، اس قسم کے گناہ معاف نہیں ہوتے. حقوق العباد جتنے ہیں ان کا مسئلہ بہت سنگین ہے، بہت نازک مسئلہ ہے. لہٰذا ایسے ایام کے اندر روزی کی حالت میں ہمیں بہت ضروری ہے، اس حوالے سے بھی ہم سوچیں کہ کہیں خدا نخواستہ ہم کسی کی دل آزاری تو نہیں کر رہے. خاص کر کے رمضان میں بہت عاجزی کے ساتھ اور انکساری کے ساتھ آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ کسی کی دل آزاری نہ کیجیے، کسی کا دل نہ دکھائیے، کسی کی دل آزاری نہ ہو، کسی کی دل شکنی نہ ہو. آپ سے کوشش کیجیے گا کہ سب کو خوش کریں، سب کے لیے رحمت بنے. اور اگر رحمت نہ بن سکے آدمی تو کسی کے لیے زحمت نہ بنے، اسپیشلی رمضان کے اندر. میرے استاد کہا کرتے تھے دیکھو اتنا اسپیشل یہ نیکی ہے، اتنا اسپیشل یہ عمل ہے. اللہ تعالیٰ حدیث قدسی میں فرماتے ہیں کہ قال اللہ تعالیٰ کل عمل ابن آدم لہو، کہ بنی آدم کی جتنے اعمال ہیں وہ اس کے لیے ہیں، اس کا فائدہ نفع نقصان اس کو پہنچے گا، اس کا نفع اس کو ملے گا. فرمایا کہ الا الصوم فانہ لی وانا اجزی بہ. اتنی اسپیشل یہ حدیث ہے کہ اگر ایک صاحب ایمان اسے واقعی ذرہ برابر بھی اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت حاصل ہو تو یہ حدیث سن کے وہ بےتاب ہو جائے، بے چین ہو جانا چاہیے. اللہ کیا فرماتے ہیں کہ ابن آدم کے جتنے اعمال ہیں اس کا نفع اس کو پہنچے گا، اس کے لیے، سوائے روزے کے. الا الصوم، سوائے روزے کے. فإنہ لی، اس لیے کہ یہ روزہ بندے نے میرے لیے رکھا ہے، اس لیے کہ روزہ میری بندی نے میرے لیے رکھا ہے. وَأَنَا أَجْزِي بِهِ، اور میں خود اس کا بدلہ دوں گا. ایک حدیث میں ہے وَأَنَا أُجْزَى بِهِ، کہ روزہ اتنا اسپیشل عمل ہے، اتنی اسپیشل نیکی ہے کہ میں اپنے بندے کے سامنے خود اپنے آپ کو پیش کروں گا جزا کے طور پہ، بدلے کے طور پہ. اندازہ لگائیں اور قربان جائیں اللہ پاک کی شان کریمی پر ناظرین، کہ اللہ پاک تو ہمیں بخشنا چاہتے ہیں، ہماری مغفرت چاہتے ہیں، ہماری بخشش چاہتے ہیں. کون سا ایسا بندہ ہوگا کہ جس کا دل اتنا سخت ہو کہ رمضان میں بھی وہ اللہ کی طرف بیک ٹو اللہ نہ ہو. یہ مہینہ میرے استاد کہا کرتے تھے اللہ پاک کو پانے کا مہینہ ہے، اللہ پاک کو حاصل کرنے کا مہینہ ہے، اللہ پاک کو راضی کرنے کا مہینہ ہے. اور یہی وجہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ بہت بد نصیب، بدبخت، شقی ہے وہ شخص جس نے رمضان کا مہینہ پایا، رمضان کے مہینے کو پانے کے باوجود اس نے اللہ پاک کو راضی نہ کیا، جنت حاصل نہ کر لی. یعنی نیکی کرنے کا اتنا آسان موسم، نیکیوں کا موسم بہار اسے پھر نہیں ملے گا. ناظرین، انسان جب کوئی نیکی کرتا ہے نا تو دو ہی کمپلین کرتا ہے، یا انسان کہتا ہے کہ شیطان نے بہکا دیا، یا کہتا ہے نفس کے ذریعے میں، نفس کے ہاتھوں میں مارا گیا. دو دشمن ہے انسان. چونکہ انسان کے اندر جو چیز رکھی گئی، ایک جسم ہے، ایک روح ہے. جسم جو ہے، جسم حیوانیت کی طرف ہمیں متوجہ کرتی ہے،
جسمانی جو خواہشات ہیں، جسمانی جو ضرورتیں، اس سے ہمارے اندر حیوانیت پیدا ہوتی ہے، حیوانوں والی صفات پیدا ہوتی ہیں جب ہم جسم پر کوشش کرتے ہیں اور جسم کی خدمت کرتے ہیں۔ دوسری چیز روح ہے، روح کی جب ہم خدمت کرتے ہیں، روح کو جب ہم غذا پہنچاتے ہیں تو روح کے ذریعے ہمارے اندر ملکوتیت پیدا ہوتی ہے، فرشتوں والی صفات پیدا ہوتی ہیں۔ تو نیکی کرنے کا اتنا اچھا موسم بہار کہ شیطان کو پابند سلاسل کر دیا گیا، اور دوسری طرف نفس کو کمزور کرنے کے لیے اللہ پاک نے روزے کے عمل کو مشروع فرمایا اور فرض فرمایا، اور ہر نیکی کا اجر 70 سے 700 گنا تک بڑھا دیا۔ ایک فرض کا ثواب 70 فرائض کے برابر، نفل کا ثواب فرض کے برابر، یعنی نیکی کا اتنا آسان موسم، اتنا آسان راستہ، اتنی آسان اپرچونٹی پھر کہیں نہیں ملی۔ تو بہرحال یہ بہت دعاؤں کا وقت ہے ناظرین، یہ عصر سے لے کے مغرب تک کا وقت، ایک ایک لمحہ بہت قیمتی ہے۔ خوب دعا کیجئے گا اپنے لیے، گھر والوں کے لیے، عزیز و اقارب کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے والدین کے لیے، اور آنے والی نسلوں کے لیے، اور تمام مرحومین کے لیے دعاؤں کا معمول بنائیے۔ خوب دعا مانگیے اللہ پاک سے، خوب دعا مانگیں۔ اور دعا صرف پڑھی نہیں، ہم دعا مانگیں۔ رات میں اگر اللہ پاک ہمیں توفیق دیں تو سحری سے قبل اٹھ کے آدھا گھنٹہ تہجد کا عادی بنائیے، قرآن کی تلاوت، خوب تلاوت ہو، خوب دعائیں ہوں، اور سب سے بڑھ کے گناہوں سے بچنے کا اہتمام کیا جائے، کسی قسم کا گناہ نہ ہو۔ علماء نے لکھا ہے کہ روزوں کے آداب میں سے ہے کہ ہماری زبان بھی گناہوں سے محفوظ رہے، ہماری آنکھ بھی گناہوں سے محفوظ رہے، اور ہمارے کان بھی گناہوں سے محفوظ رہے، جو کہ اصل مقصد ہے روزے کا، اصل مقصد ہے صیام کا، اصل مقصد ہے رمضان کا، کہ ہم گناہ سے پاکیزہ زندگی ہماری ہو جائے۔ تو اللہ کریم ہم سب کے روزوں کو، تمام نیکیوں کو اللہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ انشاءاللہ پھر اگلے نشست میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔